अब जितने भी लोग हमें देख रहे हैं ना कैमरे के उस पर बैठे खाने की स्पेशली टेबल पे, उन सबसे सवाल है कि भाई जो आप खा रहे हैं क्या वो महफूज और मिलावट से पाक क्या है? आपका खाना महफूज है? जी, क्या आपका खाने में मिलावट नहीं है? तो जनाब ऐसा बिल्कुल है। आप लोगों के खाने में मिलावट भी होती है और खाना महफूज भी नहीं होता, स्पेशली वो खाना जो हम बाहर से ऑर्डर कर रहे होते हैं। हम दिन भर बहुत सी ग़िज़ाएं खाते हैं, कभी होटल पर, कभी ठेलों पर। अब ना सफाई का इंतज़ाम होता है, ना कोई चेक एंड बैलेंस होता है। बात तैयार शुदा खानों तक ही महदूद नहीं है, लोग हर चीज़ में मिलावट के नए नए तरीके ढूंढ रहे होते हैं। कभी दूध में यूरिया खाद मिलाई जाती है, तो कभी मिर्चों में भूसा मिलाया जाता है, कभी मुर्दा जानवरों के खून से केचप तैयार की जाती है, कभी मुर्दा मुर्गियों, बकरों और गाय का गोश्त बेचा जाता है। ड्रिंक्स में मुज़र सेहत केमिकल्स डाले जाते हैं ताकि वो ज़्यादा आपको अट्रैक्टिव लगे। मक्खन और दूध के नाम और तस्वीरें इस्तेमाल करके कुछ और बेचा जाता है। ना खालिस आटा होता है, घी, दालें, चीनी, मतलब आपको मार्केट में जो भी मिल रहा है ना, बिलीव मी, वो खालिस या फिर ओरिजिनल नहीं होता। हत्ता कि मुज़र सेहत फल और सब्जियां फरोख्त की जाती हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें गंदे पानी से फैसल धोया जाता है। अच्छा, बात यह है कि आज है वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, इसलिए हम इस पे बात कर रहे हैं। थीम इसका यही है कि जी महफूज खाना, बेहतर सेहत। तो हम इस सब पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है न्यूट्रिशनिस्ट डॉक्टर शाज़िया इकराम साहबा। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। थैंक यू सो मच। थैंक यू वेरी मच फॉर आपका हैविंग खाना मी। महफूज है? जितना किसी और का है उतना ही मेरा। एग्जैक्टली। तो चलें हम शुरू करते हैं जो बाहर के जो खाने होते हैं। देखिए, कराची का फूड और स्ट्रीट फूड जो है चटपटा, मज़ेदार, इनमें सिर्फ मसाला जात का ही कमाल नहीं, उस धूल, मिट्टी और उस मक्खी का भी बड़ा कमाल है जो उसके इर्द गिर्द कर रही होती है। नाउ उससे भी नेक्स्ट लेवल ये कि जिस प्लेट में हम खा रहे हैं उसी प्लेट में किसी फला शब्बीर भाई खाकर गए और शब्बीर भाई को हो सकता है कि टीबी हो, तो उसने क्या किया, वहीं से धोया और वो टीबी वाली प्लेट आपके और वो टीबी आपके अंदर। कहाँ खड़े हुए हैं हम फूड सेफ्टी के हवाले से? राइट। अच्छा देखें, एक तो ये कि वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे है, जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनको जो इनका जो इस मरतबा का स्लोगन है कि सेफ़र फूड बेटर हेल्थ, हम लोगों को उस पर ज़्यादा ध्यान देना है। बिकॉज़ डेवलपिंग कंट्रीज़ में वो चेक्स एंड बैलेंसेस, वो रेगुलेशंस और उनकी कंप्लायंस इन प्लेस इतनी नहीं होती जितनी डेवलप्ड कंट्रीज़ में है। उससे होता ही है कि एक तो हमारी बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन वैसे ही माल न्यूट्रिशन का शिकार होती है, स्पेशली अंडर 5 years ऑफ ओल्ड जो बच्चे हैं हमारे। उसके बाद ओवर एंड अबव माल न्यूट्रिशन, अगर उनको फूड बॉर्न या वाटर बॉर्न डिजीज़ जो होती हैं जिनके अंदर डायरिया और वॉमिटिंग उनको हो जाता है, उसकी वजह से फ़र्दर उनकी नरिशमेंट ख़राब होती है। तो इसकी वजह से तकरीबन ओवर 40% ऑफ आवर चिल्ड्रन अंडर द एज ऑफ 5 years मेल नरिश्ड हैं और स्टंटेड हैं। और स्टंटेड ग्रोथ में सिर्फ फिजिकल ग्रोथ नहीं होती, मेंटल रिटार्डेशन या मेंटल स्लोनेस भी होती है। तो ये बहुत बड़ा पब्लिक हेल्थ इशू है। इसके ऊपर नंबर 1 तो ये चीज़ है कि आई थिंक जब गवर्नमेंट्स अपना बजट आउटले करती हैं तो बजट एक्सपेंडिचर का एक जो काफ़ी बड़ा चंक है ना, वो वन ऑफ द बिगेस्ट कॉजेज़ ऑफ अनसेफ फूड जो कि अनसेफ वाटर है। नॉट जस्ट ड्रिंकिंग वाटर बट ऑल काइंड्स ऑफ वाटर, जिसमें आपने अपने फ्रेश प्रोड्यूस को धोना है, जिसके अंदर जैसे आपने पॉइंट आउट किया अपने बर्तन धोने हैं, काउंटर टॉप्स धोने हैं, वो सब आपका सेफ वाटर अगर होगा इंक्लूडिंग सेफ ड्रिंकिंग वाटर, तो बहुत ज़्यादा फूड बॉर्न और वाटर बॉर्न बीमारियां जो हैं वो कम हो जाएंगी। तो एक तो ये हो गया कि गवर्नमेंट इसमें बजट आउटले जब करती है तो इस पर थोड़ा ज़्यादा बड़ा चंक दिया जा सकता है। दूसरी बात उसके अंदर ये है कि फिर उसकी कंप्लायंस और मॉनिटरिंग भी हो। रूल्स तो बनते हैं तो वो हम ज़रूर करें, और वो मॉनिटरिंग खाली गवर्नमेंट कहीं भी नहीं करती, इंडिविजुअल्स को भी करना पड़ता है, कमर्शियल एंटिटीज़ को भी करना पड़ता है। तो जितने लोग मतलब ये देख रहे हैं, प्रोग्राम सुन रहे हैं, चाहे वो अपने घरों में बैठे हैं, चाहे वो स्ट्रीट वेंडर है जो एक छोटे से ठेले के ऊपर कुछ बेच रहा है, चाहे कोई आपका बहुत अच्छा हाई एंड रेस्टोरेंट है, सबको ये चीज़ें और ये मेजर्स इन प्लेस करनी है, और ये इतनी मुश्किल नहीं है। इसमें एक चीज़ ये होती है, ये होते हैं 3 जो बिल्कुल सिंपलेस्ट है ना, 4 स्टेप्स हैं, उसमें 3 C's एंड एन S है, जिसका मतलब ये है कि सबसे पहले क्लीन कैसे करना है, आपने चीज़ों को क्लीन करना है। सोपी हॉट वाटर, अगर आपके पास डिसइंफेक्टेंट नहीं भी है जो कोई बहुत महंगा है, तो हॉट सोपी वाटर के अंदर अपने काउंटर्स को, चॉपिंग बोर्ड्स को, हर चीज़ को आफ्टर हर कुकिंग अच्छी तरह से धोएं करनी है। जो भी फूड हैंडलर्स हैं वो खाना पकाने या देने से पहले और बाद दोनों मरतबा हाथ धोएं। जितने लोग हैं
وہ اسپیشلی واش روم یوز کرنے کے بعد کم از کم 20 سیکنڈس, ابھی کووڈ میں تو ہم نے بہت زیادہ سیکھا ہاتھ کیسے دھوتے ہیں, تو وہ اب یاد بھی رکھنا ہے, کیونکہ اٹس ناٹ جسٹ ریلیٹڈ ٹو اینی ایکیوٹ انفیکشن. آپ اچھی طرح سے ہاتھ دھوئیں اس کے ساتھ, ٹھیک ہے. ایک تو کلینلینس آ گئی. اس کے بعد ہوتا ہے سیپریٹ. ایک جو ایسے سیپریٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو اینیمل پروڈکٹس ہیں, جیسے آپ کا را میٹ ہے, سی فوڈ ہے, انڈے ہیں, ان کو فریش پروڈیوس سے الگ رکھیں. جب شاپنگ کرتے ہیں اپنی گروسری کارٹ میں, اپنے کاؤنٹرز کے اوپر, اپنے ریفریجریٹرز کے اندر ان کو الگ رکھیں, بیکاز را میٹ اور ایگز کا جو ہے وہ بہت زیادہ انفیکشن جو ہے, جو فوڈ بورن بیکٹیریا, وائرسز, پیراسائٹس ہوتے ہیں, وہ آپ کے فریش پروڈیوس پہ جائیں گے. اگر آپ لیٹ سے اس کے بعد فروٹ اینڈ ویجیٹیبل کھاتے ہیں اور اس کے اندر کوئی اس طرح کے بیکٹیریا جیسے سالمونیلا ہے یا اور بہت سارے ہوتے ہیں, وہ انفیکشن کراس کنٹامینیشن ہو جائے تو وہ پرابلم ہوتا ہے. دیٹس وائی بہت سے لوگ جو میٹ ہو یا چکن ہو, they tend to keep it in the freezer. اور وہ جو فریش ہے وہ obviously they رائٹ. جی, چاپنگ بورڈز بھی الگ رکھیں. جو آپ کے کٹنگ بورڈز ہیں وہ میٹ کا الگ ہونا چاہیے اور باقی ویجیٹیبلز اور فروٹس کا الگ ہونا چاہیے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, جیسے اگر میں اسٹریٹ فوڈس کی ہم بات کریں, اکثر ایسا دیکھا گیا ہے کہ جناب کرسیاں یا ٹیبلز لگی ہوئی ہیں, نیچے ہی گٹر ہے, نالیاں ہیں, پھر وہ مکھیاں ہیں, وہ اسمیل ہے, لیکن کیا ہے بھائی, وہ اسٹریٹ فوڈ کھانا ہے نا. اچھا, اب اسی میں بیٹھ کے آپ کھا رہے ہیں, پھر آپ کے وہ چھوٹے بچے بھی کھا رہے ہیں, اوکے, ایک یہ چیز. دوسری چیز, وہ جو پانی آ رہا ہے وہ جگ میں آ رہا ہے, اس کے ساتھ وہ اوکے, اب بڑا ہو گیا یہ ڈسپوزیبل آپ کو گلاس دے دیں, بٹ اگین کہ وہ جگ اسٹیل کا ہے, وہ جگہ جہاں پر کرسیاں لگی ہیں وہ اچھی جگہ نہیں ہے, تو آئی تھنک اس کا بھی بڑا امپیکٹ. جی بالکل بالکل. اس میں یہ ہے کہ دیکھیں یہ اویئرنیس ہے. اگر لوگوں کو یہ اویئرنیس ہو جائے کہ ان کے گھر کا جو ان کا فار ایگزامپل کسی بھی لیول پہ آپ بات کریں, وہ اپنے گھر کا جو منتھلی بجٹ ہے اس میں سے بہت زیادہ اگر وہ علاج پہ نکال دیں گے اپنے بچوں کے, بیوی کے, اپنے, تو وہ ان کو اکنامکلی بھی امپیکٹ کرے گا. انڈیویجول لیول پہ یہ, کمرشل لیول پہ کوئی بزنس انٹیٹیز ہیں, کوئی آرگنائزیشنز ہیں, کوئی کچنز ہیں, وہ اپنے لوگوں میں یہ اویئرنیس کریٹ کریں کہ اور کہ ہم بھی اب ہمارے اوپر بھی ہیلتھ برڈن کے جو اس کی ہیلتھ کاسٹ ہے اس کا برڈن گھٹے گا اور آپ کے انڈیویجول لیول پہ بھی گھٹے گا. اسی طرح گورنمنٹس کے بھی فائدے میں ہے. صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کی پروڈکٹیو ورک فورس زیادہ ہوگی اگر آپ ان کو یہ ساری اویئرنیس دیتے ہیں, بلکہ آپ کا جو ہیلتھ کا ہیوج برڈن ہے اس کا بجٹ کا, وہ بھی آپ کرٹیل کریں گے. تو وہ پریونشن کی طرف چلے جائیں دوبارہ, بجائے کہ آپ کیور کی طرف جائیں, بیکاز وہ ہر لیول کے اوپر وہ زیادہ آپ کو کاسٹلی پڑتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک تو یہ کہ میں دیکھنے والوں سے بھی بتاؤں کہ ہمارے سیگمنٹ کا مقصد قطعی یہ نہیں ہے کہ ہم ڈسکریج کریں فوڈ اکانومی کو. ہمارے یہاں فوڈ اسٹریٹس ہیں, بات اصل میں یہ ہے کہ فرام فوڈ سپیکٹر ٹو دا انتظامیہ آف دیٹ ایریا, ان کو اس چیز کو ٹیک کیئر کرنا چاہیے. اگر آپ کچھ پرووائڈ کر رہے ہیں, سینیٹیشن اور ہائیجین کے ساتھ ہونی چاہیے. ایگزیکٹلی, بالکل. اور وہ جب دیکھیں وہ یہی چیز ہوتی ہے, ڈومینو ایفیکٹ ہوتا ہے. اگر ایک گڈ پریکٹس ان پلیس ہوگی اور جو لوگ آپ کے پاس آئیں گے وہ اس گڈ پریکٹس کو آپ کنسسٹنٹ رہتے ہیں اور ساتھ گورنمنٹ بھی اس میں کمپلائنس اور مانیٹرنگ کر رہی ہو, تو وہ پھر گھر بھی لے کے جائیں گے ان چیزوں کو. اسی طرح جو کلچرز ہیں آپ کے اور جو سینیٹیشن ہے اور جو ہیبٹس ہیں لوگوں کی ڈے ان ڈے آؤٹ, وہ آہستہ آہستہ آپ ان کو ایجوکیٹ کریں گے, لیڈنگ بائی ایگزامپل. آئی تھنک یہ کافی امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد کوکنگ میتھڈس جو ہیں اس میں یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ پراپر کوکنگ ٹیمپریچر تک کھانے کو لے کے جائیں, اسپیشلی را میٹس اگین, ایگز اگین, ان کو لے کے جائیں. پھر اگر اسٹریٹ فوڈ میں بڑا زبردست کھانا ہوتا ہے, اٹس ایکچولی ویری ڈیلیشیس, دنیا میں ہر جگہ, اسپیشلی ہمارے ملک کا, پھر رہا بھی نہیں جاتا. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں اویئرنیس کی, ہمارا یہ سیگمنٹ بھی لوگوں کے لیے اویئرنیس کی ہماری ایک چھوٹی سی کوشش ہے. بچوں کے کریکولم میں یہ شامل ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں ہوتا ہے, میں اکثر جب اپنے بھانجا بھانجی کی کتاب دیکھوں تو اس میں یہ چیز شامل ہوتی ہے, لیکن اس کو بہت زیادہ اسٹرانگلی آپ کو بتانا چاہیے. آپ کو شاید ان کی بک کے فرنٹ پیج, بیک پیج, ہر جگہ بتانا چاہیے کہ بھائی اس طرح سے کھاؤ, اس طرح سے کھانا. ایگزیکٹلی, وہ بتائیں بھی. پھر جو ان کے سنیک بریکس ہوتی ہیں, لنچ بریکس ہوتی ہیں, اس کے اندر اس کو بڑا فرینڈلی مینر میں اس کو امپلیمنٹ بھی کروائیں, بلکہ گھر جا کے بچے بڑوں کو بھی بتائیں کہ آج ہم نے یہ سیکھا ہے اور اس کا یہ ریشنل ہے. اینڈ بلیو می اٹ ورکس بوتھ ویز, یو نو, آئی مین ایڈلٹس کین لرن فرام کڈز ایز ویل. تو وہ اگر وہ کریں گے اور بچے اسکول میں جو ان کو بتایا جاتا ہے اس چیز کو بڑا سیکرڈ سمجھتے ہیں, تو وہ دے ول ابائڈ بائی اٹ, اور وہ گھر بھی وہ میسیج لے کے جائیں گے.
اور اسٹریٹ فوڈ کی جب بات ہو رہی تھی تو جو 3rd S ہے کہ آپ نے اس کو 3rd C کے کوکنگ ٹیمپریچر رکھیں. یہ یاد رکھیں کہ جو کھانا پک گیا ہمارا، کیونکہ ملک کا ٹیمپریچر تھوڑا زیادہ ہوتا ہے، پک کے وہ کھانا پڑا ہوا ہے اب، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا ٹیمپریچر اس لیول پہ مینٹین نہیں ہو رہا کہ اس کے اندر جرمز یا پیتھوجنز ملٹیپلائی نہ کریں. تو یہ بھی ضروری ہے کہ جو لوگ کوکنگ کر رہے ہیں، چاہے وہ اسٹریٹ وینڈرز ہیں چاہے ریسٹورنٹس ہیں، وہ اتنی ہی مقدار میں کھانا بنائے جتنا ان کا استعمال ہو جاتا ہے جو رننگ کوانٹٹی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب میں ایک اور چیز ایڈ کروں گی، اب ہمیں اپنے گھر کا کچن بھی صاف رکھنا چاہیے. آپ چاہے باہر کا کھانا کھا رہے ہیں یا نہیں کھائیں، بٹ آپ کو اپنا کچن اتنا صاف رکھنا چاہیے کہ جو آپ بنا رہے ہیں آپ کو وہ محفوظ لگے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. موجود تھی، گفتگو کر رہی تھی. اگین وہی باہر کا کھانا اگر کھا رہے ہیں تو پلیز احتیاط کے ساتھ کھائیں. اگر ہیلدی کھائیں گے فیصل تو آپ ہیلدی رہیں گے، اور ایک ہیلدی گھر لا کے کھا لیں. یہ بھی نہ کریں لیکن صحت مند والا کھائیں. آپ کو کیسے مطلب آپ چاہ رہی ہیں کہ وہ نہیں، وہیں گٹر پہ بیٹھ کے کھائیں. نہیں، میں یہ چاہ رہی ہوں کہ بھائی آپ ہیلدی کھائیں.